बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। वाज़न रात हुकूमत ने पूरे मुल्क से भारत को मतलूब अफराद पकड़ना शुरू कर दिए हैं। कल आजाद कश्मीर में जमात उद दावा के कैंप पर ऑपरेशन हुआ और कैंप को कब्जे में ले लिया गया। ये कार्रवाई उस वक्त अमल में आई जब कोंडोलीजा राइस ने दावा किया कि मुंबई की दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल की गई थी। यहां यह सवाल पैदा होता है कि क्या भारत ने हमें वो सबूत पेश कर दिए हैं जो कोंडोलीजा राइस के पास हैं? अगर हां तो वो सबूत कहां हैं, और अगर नहीं तो हम लश्कर तैयबा के खिलाफ कार्रवाई क्यों कर रहे हैं? ये इबहाम नाज़रीन साबित करता है कि हम तस्लीम करें या न करें, लेकिन हम अमेरिका के बाद भारत के दबाव में भी आ चुके हैं और अब हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शन बचे हैं। हम भारत के सामने एक न्यूक्लियर पावर की तरह बिहेव करें, या फिर हम अपनी सारी अना, इज्जत और वकार को एक तरफ रखकर भारत के साथ श्रीलंका, भूटान, बर्मा और बांग्लादेश जैसे रिलेशन रख लें। इन दोनों ऑप्शंस में से कौन सा रास्ता बेहतर है? यह आज का सबसे बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब आज से 100 साल पहले अमेरिका के सदर थियोडोर रूज़वेल्ट ने दिया था। रूज़वेल्ट अमेरिका का 26वां सदर था और उसने तारीख में पहली बार अमेरिका को सुपर पावर का टाइटल दिया था। वो नोबेल प्राइज लेने वाला पहला अमेरिकी भी था और वो दुनिया का पहला सदर था जिसने हवाई जहाज में सफर किया था। हम अमूमन दुबले पतले और कमजोर बच्चों को टैडी कहते हैं और हम में से अक्सर लोगों का ख्याल है कि टैडी पंजाबी जुबान का लफ्ज है, जबकि हकीकत यह है नाज़रीन कि ये अंग्रेजी जुबान का लफ्ज है और ये सियासी तारीख में पहली बार सदर रूज़वेल्ट के लिए इस्तेमाल हुआ था। रूज़वेल्ट बचपन में कमजोर था, चुनांचे उसके वालिदैन उसे टैडी कहते थे। आपने टेडी बियर भी देखा होगा, ये छोटे साइज का रीछ होता है। इस रीछ को टेडी बियर का नाम भी रूज़वेल्ट ने दिया था। रूज़वेल्ट एक बार रीछ के शिकार के लिए गया। उसने एक बर्फानी रीछ का निशाना लिया, लेकिन फाइट से पहले रीछ झाड़ियों से बाहर आ गया। वो एक छोटा सा खूबसूरत सा रीछ था। रूज़वेल्ट ने उसे टेडी बियर कहकर मुखातिब किया और इसके बाद आज तक इस नस्ल के तमाम रीछ टेडी बियर कहलाते हैं। खातून रात रूज़वेल्ट जवानी तक सूखा सड़ा और दुबला पतला था। वो एक बार ट्रेन के जरिए न्यूयॉर्क से कैलिफोर्निया जा रहा था और रास्ते में चंद लड़कों ने उसे तंग करना शुरू कर दिया। उसने शाइस्तिकी के साथ लड़कों को समझाने की कोशिश की, लेकिन वो बाज ना आए। रूज़वेल्ट को गुस्सा आ गया और उसका जी चाहा कि वो इन लड़कों का गिरेबान पकड़ ले और उनको झंझोड़ दे, मगर वो तादाद में भी ज्यादा थे और रूज़वेल्ट से तगड़े भी थे। लिहाजा रूज़वेल्ट के पास बर्दाश्त के सिवा कोई चारा नहीं था। उसने वापसी पर वालिद से इस वाक़े का जिक्र किया। उसके वालिद ये सुनकर मुस्कुराए और उससे कहा कि मैं तुम्हें आज मगरबी अफ्रीका के एक मुहावरा सुनाना चाहता हूं। मगरबी अफ्रीका के लोग कहते हैं कि अगर तुम जिंदगी में बहुत ज्यादा तरक्की करना चाहते हो तो तुम लहजा नरम रखो, लेकिन हाथ में हमेशा एक मजबूत और लंबा डंडा रखो। रूज़वेल्ट ने यह बात पल्ले बांध ली। चुनांचे जब वो सियासत में आया, वो कामयाब हुआ और 2 बार अमेरिका का सदर बना, तो उसने नरम लहजे और मजबूत डंडे को अपनी पॉलिसी बना लिया। अमेरिका के जो हालिया इलेक्शंस हुए हैं, इसके दौरान भी रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार जॉन मैकेन अक्सर अपनी तकरीरों में रूज़वेल्ट का यह फिक्रा दोहराया करते थे। वो कहा करते थे कि रूज़वेल्ट ये कहता था कि लहजा नरम रखो, लेकिन हाथ में मजबूत डंडा पकड़े रखो। आज रात रूज़वेल्ट का यह फिक्रा दुनिया की सबसे बड़ी सफारती सच्चाई है। दुनिया में अगर आपके पास नरमी के साथ ताकत नहीं या फिर ताकत के साथ शाइस्तगी नहीं, तो फिर आप बुरी तरह मार खा जाते हैं। आप हिटलर और सद्दाम हुसैन की मिसाल ले लीजिए। इन दोनों के पास ताकत थी, लेकिन उनका लहजा नरम नहीं था, चुनांचे ये दोनों मार खा गए। जबकि उनके मुकाबले में चीन के पास ताकत भी है, लेकिन चीन की क़यादत हमेशा नरम लहजे में गुफ्तगू करती है। चीनी झुककर मिलते हैं, लेकिन हाथ में मजबूत डंडा रखते हैं, चुनांचे कोई उनकी तरफ मैली आंख से नहीं देखता। जबकि उनके मुकाबले में हम दुनिया की पहली इस्लामिक न्यूक्लियर पावर है। हमारे पास 2000 किलोमीटर तक वार करने वाले मिसाइल्स भी हैं। हमारे पास दुनिया की 7वीं बड़ी फौज और शानदार फजाइया भी है और हम 17 करोड़ लोगों की कौम भी हैं, लेकिन इसके बावजूद हम कभी
افغانستان کے سامنے جھک جاتے ہیں، کبھی بھارت کے سامنے جھک جاتے ہیں، کبھی افغانستان ہمیں دھمکی دے دیتا ہے، کبھی ہم بھارت کے کہنے پر پاکستان کے اندر آپریشن شروع کر دیتے ہیں. کیوں؟ کبھی آپ نے سوچا؟ اس کی وجہ ناظرین صرف اور صرف ایک ہے، ہم ہمیشہ اپنا ڈنڈا گھر میں رکھ کر باہر نکلتے ہیں. چنانچہ لوگ ہماری نرمی، ہماری شائستگی اور ہماری تہذیب کو ہماری کمزوری سمجھتے ہیں، اور یوں ہم پوری دنیا سے مار کھا رہے ہیں. خواتین حضرات، کیا ہم اپنا دفاع کر سکتے ہیں؟ کیا بھارتی فوج ہماری سرحدوں پر آئے گی؟ کیا بھارت کی طرف سے سرجیکل سٹرائکس ہوں گی؟ اور نیٹو فورسز کی سپلائی لائنز پر اچانک حملے شروع ہو گئے ہیں. یہ حملے کون کروا رہا ہے؟ ہم آج کے پروگرام میں ان تمام سوالوں کا جواب تلاش کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں جناب کلیم سعادت صاحب. یہ سابق چیف ہیں ایئر فورس کے، جبکہ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جنرل حامد نواز صاحب، سابق وزیر داخلہ ہیں، اور ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جنرل جمشید ایاز صاحب، صدر انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز کے. سعادت صاحب، یہ دیکھیے گا کہ یہ جو ایک آپریشن ہم نے پاکستان میں شروع کر دیا ہے لشکر طیبہ پہ، اور اس کے بعد ہم نے لوگوں کو گرفتار کرنا شروع کر دیا ہے. مظفر آباد میں ہم نے آپریشن کیا، 8 لوگ وہاں پہ گرفتار ہوئے. پورے ملک میں آپریشن ہوا، 12 لوگ اب تک وہاں پہ گرفتار ہو چکے ہیں. کراچی سے 3 ہم نے لوگ گرفتار کر لیے ہیں. یوں محسوس نہیں ہوتا کہ پاکستان پریشر میں آ چکا ہے انڈیا کے پوری طرح؟ دیکھیں جاوید صاحب، میرے خیال میں یہ جو پچھلے 1 ہفتے میں جو کچھ ہوا ہے، اس سے مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جیسے گورنمنٹ کو کچھ شواہد پیش کیے گئے ہیں جس کے نتیجے میں گورنمنٹ کچھ ایکشنز لے رہی ہے. تفصیلات ظاہر ہے گورنمنٹ کے پاس ہوں گی، لیکن جس ایشو کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے کہ پاکستان کمزور ہو چکا ہے، پاکستان کی کمزوری کی نشاندہی سب لوگ کرتے رہے، آپ بھی، میڈیا بھی، باقی لوگ بھی، اس کا تاثر ہمیں ملتا رہا ہے. اور اس کی وجہ بیسیکلی یہ ہے کہ جو ہماری انسٹیٹیوشنز ہیں وہ بتدریج کمزور ہوتی رہی ہیں. فضائیہ بھی کمزور ہوئی ہے؟ نہیں، فضائیہ انسٹیٹیوشنز آف دی اسٹیٹ وہ تو ایک ملٹری انسٹیٹیوشنز ہے. اوکے، وہ مضبوط ہے، وہ اپنی جگہ مضبوط ہے. اس کا اس سے کوئی باقی چیزوں سے ایسا تعلق نہیں ہے. وہ اپنی ٹریننگ کرتے ہیں اس وجہ سے. لیکن آپ ڈرونز کو نہیں روک سکے؟ ہماری فضائیہ ڈرونز کو نہیں روک سکی. وہاں پہ ایک ڈرون آتا ہے، پاکستان کی سرحدوں میں داخل ہوتا ہے، یہاں پہ میزائل مارتا ہے، 8 10 15 20 بندے اس میں شہید ہو جاتے ہیں، جاں بحق ہو جاتے ہیں، وہ واپس چلا جاتے ہیں. ہم نے ایک بھی پاکستان فضائیہ نے ابھی تک ہٹ نہیں کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پاکستان فضائیہ ہے، یہ کوئی آزاد فضائیہ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ وہی کام کرے گی جس کی کا کہ مینڈیٹ حکومت اس کو دے گی. ٹھیک ہے. اگر آپ ماضی میں دیکھیں، ماضی میں بھی پاکستان فضائیہ پہ الزام لگتا رہا کہ کارگل کے دوران پاکستان فضائیہ نے ایکشن نہیں لیا. وہ اس وجہ سے نہیں لیا کہ اس وقت بھی اگر فضائیہ انوالو ہو جاتی اور ہمارے فضائیہ کے جہاز اکراس دی بارڈر چل جاتے تو یہ آل آؤٹ وار ہوتی. تو جو گورنمنٹ مینڈیٹ دیتی ہے اس کے مطابق فضائیہ جو ہے وہ ایکشن لیتی ہے. اگر ملیٹنٹس کو ٹارگٹ کرنا ہے تو فضائیہ کر رہی ہے. اگر گورنمنٹ کہے گی کہ آپ ڈرونز کو ٹارگٹ کریں تو وہ کرے، کیونکہ ڈرون کو ٹارگٹ کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم ڈائریکٹلی امریکہ کے ساتھ ایک قسم کی محدود ہی صحیح لڑائی کرنا چاہتے ہیں. لیکن امریکہ نے تو جنگ مسلط کی ہوئی آپ کے اوپر. ہاں، تو اس وہ کو تو پچھلے 8 مہینے سے مسلسل جنگ کر رہے ہیں آپ کے ساتھ. اس کو یہ ہے کہ اگر آپ فرض کریں یہ کرتے ہیں تو یہ جنگ پھیلتی جائے گی امریکہ کے ساتھ. کیا ہم اس جنگ کو پھیلانا چاہتے ہیں؟ تو یہ پولیٹیکل کنسیڈریشنز ہیں جس کا فیصلہ پولیٹیکل لیول پہ کرنا ہے، اور گورنمنٹ کو اور ہائر پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے اس کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں. اگر وہ کرے گی جو فضائیہ کو یا باقی مسلح افواج کو جو احکامات جاری ہوں گے وہ ان کی تعمیل کریں گے. بالکل ٹھیک. جنرل صاحب یہ دیکھیے گا، جنرل حامد نواز صاحب کے آپ اگر ہم صورتحال کو ایک بدلتی ہوئی صورتحال کا جائزہ لیں تو کل ایسے ہوا تھا کہ وہاں پہ جو نیٹو فورسز کی سپلائی لائن ہے اس کے اوپر حملہ ہوا، 300 عسکریت پسند آئے اور انہوں نے وہاں پہ 226 کنٹینر جو تھے وہ وہاں جلا کے راکھ کر دیا. آج ایک واقعہ ہوا 50 اس پہ کنٹینر جو ہے وہ جل گئے ہیں. تو آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ ایک طرف تو انڈیا نے ہمارے اوپر یلغار کی ہوئی ہے، دوسری طرف سے امریکن ڈرونز پاکستان کے اوپر آ رہے ہیں، تیسری طرف یہ ہے کہ نیٹو فورسز کی سپلائی لائن کے اوپر حملہ شروع ہو گیا. واقعی ہم جنگ کی طرف تو نہیں بڑھ رہے؟ دیکھیں، جو کنونشنل جنگ ہے اس کی طرف تو میرا خیال ہے ہم نہیں بڑھ رہے.